دوسری نصیحت عرض یہ کرتا ہوں کہ حضور فرماتے ہیں صلی اللہ تعالی وسلم کہ عورتیں ٹیڑھی پسلی کی پیدا ہیں، تھوڑا سا ان کی مزاج میں ٹیڑھاپن ہوگا، المرء کذبۃ عورت مثل ٹیڑھی پسلی کے ہے، ان استمتاع بھی ہے استمتاع بھی ہے اور کیا ہے بس تم ٹیڑھی پسلی سے فائدہ اٹھا رہے ہو نہیں بھیا، اگر ان کو آرام دنیا کسی اسپتال میں سیدھی کرا دو تو زندہ رہے گا، ان اخم کا ہاتھ اثر کا ہاتھ سیدھی کرو تو ٹوٹ جائے گی، تمہاری جان بھی نہیں رہے گی، لہٰذا اس حدیث کی بخاری شریف کی حدیث کو علامہ اسقلانی رحمۃ اللہ علیہ اپنی شرح بخاری میں بتاتے ہیں کہ فی حاضل حدیث امام احسان علم نساء، اس حدیث میں اللہ تعالیٰ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں نصیحت فرما دی یا ان کو پیشاب الائے سے پیش آؤ، ورزش بہینا اور ان کے ساتھ نرمی سے پیش آؤ، ورزش بہینا کیوں ٹیڑھی پسلی ہے تو ان کے ساتھ نرمی سے پیش آؤ، اس کو سیدھا مت کرو جیسی ہے پڑی رہنے کو پسلیاں کیا دے رہے ہیں، ورزش بہینا مطلب اللہ ہو جا کے ہننا اور ان کی ٹیڑھے پر ٹیڑھے اخلاق ٹیڑھی بولی پر تھوڑا سا صبر کرو، ایک شام نے تو کو یہ تقریر سن کر کہا کہ آپ بالکل ہم کو بکری بنانا چاہتے ہیں بیوی کے سامنے، میں نے کہا نہیں میں آپ کو نیا نہیں کرنے کی اجازت دے دوں گا، تھوڑا سا بالکل ہی بکرا نہیں بناؤں گا، وسطر اعلیٰ ہو جا کے ہننا اور سب کرو ان کی ٹیڑھے پر، اور یہ استعمال ہے جو کو لینا اس لیے کہ ان کے اپنے ناقص ہیں، اگر اپنا بچہ بھی کسی کا اخلا آدھی اخل ہو اور ہر وقت جو ہے اس کو برداشت کرتے ہیں، ایسے اللہ تعالیٰ کی بندی سمجھ کر ان کے ساتھ اچھے اخلاق سے پیش آؤ، حضرت خان رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ایک عورت سے نمک تیز ہو گیا، اس کے میاں نے اس کو معاوضہ نہیں کیا، معاف کر دیا اور تم دبا کے سو گیا، کچھ بھی نہیں جاتا اور کہا اگر میری بیٹی سے نمک تیز ہو جاتا تو میں یہی چاہتا کہ میرا دامات اسے جوتے نہ لگائے گالی نہ دے معاف کر دو، جب اس کا انتقال ہو گیا تو ایک بزرگ نے خان میں دیکھا اور پوچھا کہ بھائی تمہارے ساتھ اللہ تعالیٰ نے کیا معاوضہ دیا، تو اللہ تعالیٰ اس نے بتایا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تم نے ہماری بندی کو جو نمک تیز ہو گیا تھا تم نے کچھ نہیں کہا جبکہ تم ڈنڈے لگا سکتے تھے گالی بھی دے سکتے تھے تمہارے اختیار، لیکن تم نے آسمان کی طرف دیکھا اور میری بندی سمجھ کر اس کو رحم کیا، اس کے بدلے میں آج میں تمہارے اوپر رحم کرتا ہوں، یہاں کا خواتین کے معاملے میں بے زبان ہے ہمارے گھر میں بہت بے غیرت وہ شخص جو اپنے اختیار جن پر ہمیں پورا قابو ہے وہ ان کو ستانا اور ان کو آہ لینا اور ان کو آنسو بہا دینا یہ اچھی